बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम तवस्सुत के बारे में पढ़ेंगे। कल हमने रिख्वा पढ़ा था, सिफ़त रिख्वत या सिफ़त रखावत, जो कि ज़िद है शिद्दत की, और उससे पहले शिद्दत पढ़ा था जो कि ज़िद है रिख्वत की। तो अब तवस्सुत पढ़ेंगे। कल जब मैं रिख्वत पढ़ा रहा था तो उसमें मैंने शिद्दत के हरूफ और तवस्सुत हरूफ मुतवस्सित सिफ़त मुतवस्सिता यानी हरूफ मुतवस्सिता को हमने निकाल लिया था। तो ये कुल फिर रिख्वत के 16 हरूफ बन गए थे। लेकिन जब हम इसके साथ रिख्वत को मिलाते हैं तो फिर टोटल ये 21 बनते हैं। तो होना तो ये चाहिए था कि ये रिख्वत के हरूफ में शामिल होते, तवस्सुत के हरूफ रिख्वत के हरूफ में और सिफ़त रिख्वत में ही शामिल होते, क्योंकि यहाँ पर सिफ़ात लाजिमा मुतज़ादा की बात चल रही है। जैसा कि हम्स ज़िद है जहर की, जहर ज़िद है हम्स की, दोनों के दरमियान कोई सिफ़त नहीं है। तो इस तरह यहाँ पर भी ये होना चाहिए था कि रिख्वत जो कि ज़िद है शिद्दत की, शिद्दत ज़िद है रिख्वत की, तो दरमियान में कोई सिफ़त नहीं लाना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर फिर भी एक सिफ़त लाई जा रही है जो कि न तो इसमें शिद्दत की सिफ़त होगी और न इसमें रिख्वत की सिफ़त होगी, यानी दोनों में से एक सिफ़त नहीं होगी। हाँ, इस तवस्सुत में थोड़ा सा शिद्दत होगा और थोड़ा सा रिख्वत होगा। तो ये क्यों ऐसा नहीं किया गया कि ये जो तवस्सुत के हरूफ है इसको रिख्वत में शामिल किया? इसको रिख्वत में इसलिए शामिल नहीं किया कि इन दोनों में फ़र्क है। ये जो तवस्सुत के हरूफ है इसमें न तो पूरी तरह शिद्दत है और न इसमें पूरी तरह रिख्वत है, बल्कि कुछ शिद्दत है और कुछ रिख्वत है। तो तवस्सुत का माना है दरमियान, तवस्सुत का माना है दरमियान। और तवस्सुत की इस्तिलाही तारीफ़ है, यानी सिफ़त शिद्दत और सिफ़त रिख्वत के दरमियानी हालत में पढ़ना। सिफ़त शिद्दत और सिफ़त रिख्वत के दरमियानी हालत में पढ़ना। सिफ़त शिद्दत और रिख्वत के दरमियानी हालत में पढ़ना। और हुरूफ़ी मुतवस्सिता कुल 5 है। हुरूफ़ी मुतवस्सिता कुल 5 है। लिन, लिन उमर, लिन उमर, यानी लाम, लिन उमर, लाम, नून, आइन, मीम और रा, ये कुल 5 हरूफ है जिनको हरूफ मुतवस्सिता कहते हैं। तो इन 5 हरूफ को ऐसा पढ़ना है कि इसमें ना सिफ़त शिद्दत पूरी तरह हो और न इसमें पूरी तरह सिफ़त रिख्वत हो, बल्कि दोनों से हम लेंगे। क्या मतलब है कि इसमें सिफ़त शिद्दत भी पूरी तरह नहीं है, सिफ़त रिख्वत भी पूरी तरह नहीं है? मतलब इसका ये है कि चूँकि ये सिफ़त शिद्दत में आवाज़ पूरी तरह बंद हो जाती है, तो इस मुतवस्सिता के हरूफ में आवाज़ पूरी तरह बंद नहीं होगी, और सिफ़त रिख्वत में आवाज़ जारी रहती है। तो इन हरूफ में, हरूफ मुतवस्सिता में आवाज़ पूरी तरह जारी भी नहीं रहेगी, यानी न आवाज़ पूरी तरह बंद होगी और न आवाज़ पूरी तरह जारी होगी, बल्कि दरमियानी हालत में होगी। तो अब हम इसकी अदायगी करते हैं कि हम कैसे पढ़ेंगे ये हरूफ मुतवस्सिता को, हम कैसे पढ़ेंगे कि इसमें न तो पूरी तरह सिफ़त शिद्दत है और न पूरी तरह सिफ़त रिख्वत है। तो ये कोई मुश्किल नहीं है, आसान है इसकी अदायगी।
دیکھیں جب ہم پڑھتے ہیں لام کو ہم حمزہ لام زبر ال، یہ شدت ہوگی، یہ صحیح نہیں ہے. حمزہ لام زبر ال ال ال، تھوڑا سا ہم اس کو جاری رکھیں گے، زیادہ نہیں. جس طرح رخوت میں ہے نا، اگر ہم رخوت اس میں لائیں گے تو پھر یہ ایسا ہوگا، حمزہ لام زبر ال، حمزہ لام زبر ال، یا با لام زبر بل بل بل، تو اس میں آواز جاری رہتی ہے. تو اس طرح نہیں پڑھیں گے ہم. متوسطہ کے حروف کی ادائیگی اس طرح کریں گے، خاص کر لام کی، حمزہ لام زبر ال ال، بس تھوڑا سا اس میں ہم آواز کو جاری رکھیں گے. اور اس کی ادائیگی قرآن کے الفاظ میں اس طرح ہے. دیکھیں جب ہم پڑھتے ہیں الحمد الحمد الحمد، اس طرح نہیں پڑھیں گے الحمد الحمد، کیونکہ اس میں پھر صفت شدت آ جاتی ہے اور آواز بند ہو جاتی ہے. حالانکہ توسط میں آواز بند نہیں رکھنی ہے. الحمد اس طرح نہیں، کیسے پڑھیں گے الحمد الحمد، اور رخوت بھی نہیں لائیں گے الحمد نہیں، الحمد بہت آسان ہے، الحمد للہ. تو یہ ہو گیا، یہ لام کی ادائیگی ہو گیا. الحمد میں ہم نے اس کی ادائیگی کر لیا الحمد. اچھا اس کے بعد نمبر ہے نون کا. نون کو ہم پڑھتے ہیں حمزہ نون زبر ان، حمزہ نون زبر ان، حمزہ نون زبر ان، یہ ہے اس کی ادائیگی. انعمت، اگر ہم اس میں صفت شدت لائیں گے تو پھر آواز بند ہوگی. انعمت انعمت، آواز بند نہیں رکھنی ہے، اس میں آواز کو تھوڑا سا جاری بھی رکھنا ہے. انعمت، اس میں اظہار کی صفت بھی ہے کہ نون کو ظاہر رکھنا ہے. اور اس میں ہم مکمل رخوت بھی نہیں لائیں گے، جیسے انعمت انعمت، اس میں آواز کو ہم پھیلائیں گے نہیں، یعنی فل جاری نہیں رکھیں گے، کچھ جاری ہوگا اور کچھ شدت ہوگا اس میں. یہ بھی ہو گیا، دو حروف ہو گئے انعمت، یہ بھی ہو گیا. اچھا تیسرا حرف ہے عین. عین، تو عین کی بھی مثال ہے. اچھا اس کی ادا ہم اس طرح کریں گے، حمزہ عین زبر ا، حمزہ عین زبر ا. اگر ہم اس طرح پڑھیں گے حمزہ عین زبر ا تو یہ شدت ہے، یہ غلط ہے. اگر ہم رخوت لائیں گے مکمل پھر بھی ٹھیک نہیں ہے. حمزہ اس طرح اگر ہم پڑھیں تو غلط ہے، حمزہ عین زبر ا ا. تو دیکھا اس میں رخوت مکمل لایا تو بھی ٹھیک نہیں ہے. اس کی مثال قرآن میں ہے فَمَنِ اعْتَدَى فَمَنِ اعْتَدَى فَمَنِ اعْتَدَى. اس کو اگر ہم شدت پڑھیں گے تو پھر یوں ہوگا فَمَنِ اعْتَدَى، یہ ٹھیک نہیں ہے. حسن اس کی پھر اس کا حسن ختم ہو جاتا ہے. اس کو ہم اگر رخوت فل رخوت لائیں گے تو پھر ہوگا فَمَنِ اعْتَدَى، پھر بھی ٹھیک نہیں ہے. اس کو ہم درمیانی حالت میں پڑھیں گے شدت اور رخوت کے، یعنی نہ تو آواز پوری طرح بند نہ آواز پوری طرح جاری. فَمَنِ اعْتَدَى فَمَنِ اعْتَدَى، یہ بھی ہو گیا. اچھا اس کے بعد چوتھا حرف ہے میم. میم جیسا کہ انعمت میں نون ہے تو انعمت میں میم بھی ہے، یہ والا میم. انعمت اس طرح نون ہے، اس طرح میم بھی ہے، یہ بھی بہت آسان ہے. اس کے بعد ہے را. آخری حرف ہے را کی. اس میں ہم صفت توسط لائیں گے، مکمل شدت بھی نہیں مکمل رخوت بھی نہیں، بلکہ دونوں کے درمیانی حالت میں پڑھیں گے. تو اس کی ایک مثال را، بالعروہ، یہ ایک مثال ہے بالعروہ. را کی مثال بالعروہ بالعروہ. تو دیکھیں یہاں پر را ہے تو را کو ہم ایسے پڑھیں گے، حمزہ را زبر اور نہیں غلط ہوگا، شدت لایا اس میں، اور
رخوت لا، یہ بھی غلط ہے. حمزہ را زبر ار تھوڑا سا ہم آواز جاری رکھیں گے اس میں. قرآن کے الفاظ میں اس کی ایک مثال ہے بالعروۃ. اگر اس میں ہم رخوت لائیں گے تو پھر یہ پھیل جائے گا تھوڑا سا بالعروۃ، اس طرح ٹھیک نہیں ہے. تھوڑا سا رخوت، تھوڑا سا حصہ ہم رخوت کا اس میں رکھ لیں گے، آواز تھوڑا سا جاری رکھیں بالعروۃ الوثقی. تو یہ تھا متوسطہ، کہ اس میں نہ تو آواز پوری طرح بند ہوگی اور نہ اس میں آواز پوری طرح جاری ہوگی، بلکہ دونوں کے درمیانی حالت سے ہم پڑھیں گے، کہ نہ تو آواز جاری رہے اور نہ آواز بند رہے.